بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. میں نے نیوز سے میں ہوں ابو ذر غفاری. گوٹکی سندھ میں ڈاکوؤں کا حملہ، ڈی ایس پی سمیت دو ایس ایچ او اور پانچ اہلکار شہید. ڈی آئی جی پولیس جاوید جسکانی نے بتایا کہ اباڑے میں کچے کے علاقے رونتی سے نقلیوں کی بازیابی کے لیے کچے میں پولیس کیمپ قائم کیا گیا تھا. گوٹکی میں ڈاکوؤں کا حملہ، ڈی ایس پی دو ایس ایچ او سمیت پانچ اہلکار شہید. ڈی آئی جی پولیس جاوید جسکانی نے بتایا کہ اباڑوں میں کچے کے علاقے رونتی سے مغویوں کی بازیابی کے لیے کچے میں پولیس کیمپ قائم کیا گیا تھا. تفصیلات کے مطابق گھوٹکی کی تحصیل اباڑے کے کچے کے علاقے میں ڈاکوؤں نے پولیس پر حملہ کر دیا. حملے کے نتیجے میں ایک ڈی ایس پی اور دو ایس ایچ او سمیت پانچ پولیس اہلکار شہید ہو گئے ہیں. ڈی آئی جی پولیس جاوید جسکانی نے بتایا کہ اباڑے میں کچے کے علاقے رونتی سے مغویوں کی بازیابی کے لیے کچے میں پولیس کیمپ قائم کیا گیا تھا. انہوں نے کہا کہ رات کے وقت اچانک 150 سے زائد ڈاکوؤں نے پولیس کیمپ پر حملہ کر دیا، جس سے ڈی ایس پی دو ایس ایچ او سمیت پانچ اہلکار شہید ہو گئے ہیں. ان کا کہنا تھا کہ اباڑے کے علاقے رونتی میں قائم پولیس کیمپ پر حملے والے مقام کے لیے پولیس کی بھاری نفری کچے کی طرف روانہ کر دی گئی ہے. پولیس کے مطابق شہید اہلکاروں کی لاشیں بحال ڈاکوؤں کے قبضے میں ہیں. ناظرین، یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں. اسی کے ساتھ ہی ابو ذر غفاری کو اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. افواج پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد.